نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبق نمبر 140 آیت نمبر 114 سے 128 تک، لیسن نمبر 140 آیت نمبر 114 سے 128 تک. لفظی ترجمہ: فَكُلُوا پس کھاؤ، مِمَّا اس میں سے جو، رَزَقَكُمْ رزق دیا تم کو، اللَّهُ اللہ نے، حلالاً حلال، طیباً پاک، وَشْكُرُوا اور شکر کرو، نعمت اللہ اللہ کی نعمت کا، ان کنتم اگر ہو تم، ایاہو اسی کی، تعبدون تم عبادت کرتے، انما بے شک، حرم اس نے حرام کیا، علیکم تم پر، المیتتا مردار، والدما اور خون، ولحم الخنزیر اور خنزیر کا گوشت، وما اور جو، اہلا پکارا گیا، لغیر اللہ واسطے غیر اللہ کے، بہی اس کو، فمن تو جو کوئی، استرا مجبور کیا گیا، غیر باغن نہ خواہش مند ہے نہ چاہنے والا ہے، ولا عادن اور نہ حد سے گزرنے والا ہے، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالی، غفور الرحیم غفور الرحیم ہے، ولا تقولوا اور نہ تم کہو، لما واسطے اس چیز کے، جو، تصف بیان کرتی ہیں، السنتکم تمہاری زبانیں، الکذب جھوٹ، ھذا حلال کہ یہ حلال ہے، وھذا حرام اور یہ حرام ہے، لتفترو تاکہ تم گھڑ سکو، علی اللہ اللہ پر، الکذب جھوٹ، ان الذین بے شک وہ لوگ، یفترون جو گھڑتے ہیں، علی اللہ اللہ پر، الکذب جھوٹ، لا یفلحون فلاح نہیں پاتے، متاع قلیل فائدہ اٹھانا ہے تھوڑا سا، ولہم اور ان کے لیے، عذاب علیم عذاب ہے دردناک، وعلی الذین اور اوپر ان لوگوں کے، ہادو جنہوں نے یہودیت اختیار کی، جو یہودی بن گئے، حرمنا حرام کر دیا ہم نے، ما قصصنا جو بیان کیا ہم نے، علیکا آپ پر، من قبل اس سے پہلے، وما ظلمناہم اور نہیں ظلم کیا ہم نے ان پر، ولیکن لیکن، کانو تھے وہ، انفسہم اپنی جانوں پر،
یظلمون وہ ظلم کرتے. ثم پھر ان ربک بے شک رب تیرا للذین ان لوگوں کے لیے عملو جنہوں نے عمل کیے السوء برے بجہالت جہالت میں ثم تابو پھر توبہ کر لی من بعد ذالک اس کے بعد واصلحو اور اصلاح کی ان ربک بے شک رب تیرا من بعدہا اس کے بعد لغفور الرحیم البتہ غفور الرحیم ہے. ان ابراہیم بے شک ابراہیم علیہ السلام کانا تھے امتن ایک امت قانتن مطیع للہ اللہ کے لیے حنیفن یکسو ولم یکو اور نہ تھے من المشرکین مشرکین میں سے شاکرن شکر کرنے والے لأنعمه اس کی نعمتوں پر اجتباہ اس نے چن لیا اس کو وہداہ اور ہدایت دی اس کو الی صراط مستقیم سیدھے رستے کی طرف وآتیناہ اور دی ہم نے اس کو فی الدنیا دنیا میں حسنہ بھلائی وإنہ اور بے شک وہ فی الآخرتی آخرت میں لمن الصالحین صالحین میں سے ہوگا. ثم پھر اوحینا وحی کی ہم نے الیکا آپ کی طرف ان اتبع کہ پیروی کرو ملتا طریقے کی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے حنیفہ یکسو ہو کر وما کانا اور نہ تھے وہ من المشرکین مشرکین میں سے انما بے شک جعل السبت فرض کیا گیا ہفتے کا دن علی الذین ان لوگوں پر اختلفوا جنہوں نے خلاف ورزی کی فیہ اس میں وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک رب تیرا لَيَحْكُمُ البتہ فیصلہ کرے گا بَيْنَهُمْ ان کے درمیان يَوْمَ الْقِيَامَتِ قیامت کے دن فیما اس میں جو کانو تھے وہ فیہی اس میں یختلفون اختلاف کرتے. ادعو بلائیے الی طرف سبیل ربکا اپنے رب کے راستے کے بالحکمتی ساتھ حکمت کے والموعظۃ الحسنۃ اور ساتھ عمدہ نصیحت کے وجادلہم اور جھگڑا کیجئے ان سے باللتی ساتھ اس طریقے کے ہی احسن جو اچھا ہے ان ربک بے شک رب تیرا
هو عالم، وہ خوب جانتا ہے، بمن، اس کو جو، دلّا، بھٹک گیا، ان سبیلہ، اس کے راستے سے، وہو عالم، اور وہ خوب جانتا ہے، بالمحتدین، ہدایت پانے والوں کو، وَإِن، اور اگر، عاقبتم، بدلہ لو تم، فعاقبوا، تو بدلہ لو، بمثلی، مانند، ما جو، عوقبتم، زیادتی کیے گئے تم، بہی، ساتھ اس کے، ولئن، اور البتہ اگر، صبر تم، صبر کیا تم نے، لہوا، البتہ وہ، خیر، بہتر ہے، للصابرین، صبر کرنے والوں کے لیے، وصبر، اور صبر کیجئے، وما صبرک، اور نہیں صبر تیرا، الا باللہ، مگر ساتھ اللہ کے، ولا، اور نہ، تحزن، تم غم کرو، علیہم، ان پر، ولا تکو، اور نہ آپ ہوں، فی دیقن، گھٹن میں، تنگی میں، مما، اس سے جو، یم کرون، وہ چالیں چل رہے ہیں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، مع الذین، ان لوگوں کے ساتھ ہے، اتقوا، جنہوں نے تقویٰ کیا، والذین، اور وہ لوگ، ہم محسنون، وہ محسن ہیں۔ پہلے اس کی تلاوت سنیے۔ فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين
انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وان ربك ليحكم بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Quran vocabulary 100%. The best application to understand Quran. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True, false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.